بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں اکبر خان پی ٹی ڈی سی موٹل انچارج استک روندو. کی خوبصورتی یہ ہے کہ ابھی تک استک کو یعنی ٹورسٹ کی اس سے حاجل ہے، کیونکہ استک گاؤں بہت اوپر ہے. روڈ فیسلٹیز کی وجہ سے 2006 سے پی ٹی ڈی سی یہاں پہ کام کر رہی ہے، جو کہ پچھلے سال کوئی ایڈ آفس والوں کی غلط پالیسی کی وجہ سے درمیان میں مارچ سے لے کر جولائی تک یہ بند رہی. باقی یہ کہ روڈ سائڈ فیسلٹیز جو ہے، جب چلاس سے گروپ آتی ہے تو یہاں پہ لنچ ہوتی ہے، اور اسکردو سے یا شیگر سے جو گروپ آ جاتی ہے تو وہ یہاں پہ لنچ کرتے ہیں. باقی رہا یہاں یہ کہ ٹورسٹ پوائنٹ آف ویو سے جگہ ہے، لیکن ابھی تک ہماری جو جی بی ٹوریزم ہے ان لوگوں نے بھی اس چیز کو وہ نہیں کیے ہیں کہ اس کی تشریح نہیں کیے ہوئے. باقی یہاں پہ پہلے یہ تھا کہ اوپر جو مسافروں کے ہوٹل تھے اسی میں ہی لوگ گزارا کر. ٹوریزم پی جی ڈی سی نے اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے یہاں پہ ٹورسٹ کی فیسلٹیز کے لیے یہ روڈ سائڈ فیسلٹیز، واش روم، چار روم اور ریسٹورنٹ کھول دیے ہیں. باقی رہا یہ کہ جی بی ٹوریزم نے نہ کوئی واش روم فیسلٹیز یہاں پہ بنائی جو کہ ہونی چاہیے ٹورسٹ کی ویو پوائنٹ. ابھی اس وقت موجودہ حالات میں یہ کہ روڈ بند ہونے کی وجہ سے ٹورسٹ جو ہے صبح 9 بجے سے لے کر 4 بجے تک یہاں پہ جگہ جگہ پہ جہاں پہ بلاسٹنگ ہوتی ہے وہاں پہ سٹک ہو کرے جاتے ہیں، جس کی وجہ سے ان کو کافی مشکلات ہیں. اس ایک دو سال کی مشکلات تو ہے، لیکن اس کے بعد ہو سکتا ہے کہ ٹوریزم بھی بڑھے جب روڈ بنے گی. اس وقت تو ٹوریزم اس جگہ پہ ٹریول نہیں کر، بلکہ زیادہ تر دوسرے سے استور سے ہوتے ہوئے دوسرے سے ہوتے ہوئے اسکردو سے ہوتے ہوئے واپس چلے جاتے ہیں. یہ کچھ پرابلمس ہیں. جی، گلگت بلتستان میں ٹوریزم کے فیوچر برائٹ ہے، کیونکہ پورا دنیا جو ہے اس وقت ان کی نظریں جو ہے گلگت بلتستان پہ لگی ہوئی. یہاں ہمیں ٹوریزم کے اندر اس طرح کام کرنے چاہیے کہ صفائی کے کچھ نظام کو اگر درست کیا جائے، اور ہوٹلوں کو بہتر، اور یہاں واش روم کے نظام کو درست کیا جائے. جیسے ایسا نہیں کہ جیسے انڈیا میں کہتے ہیں کہ مطلب ایک کمبائن واش روم میں پانچ فیملی بیٹھے رہتے ہیں، تو یہ نظام تھوڑے یہاں کی وہ ہے. اور روڈ سائڈ پہ کوئی مطلب ابھی یہ روندو جو ہے یہ ابھی ڈسٹرکٹ بن رہے ہیں، یہاں پہ صفائی کا ابھی تک کوئی نظام نہیں بنی ہوئی. یہ تلو سے لے کر یہاں تک روڈ کے کنارے کچرے پڑے ہوئے ہیں، اور یہ ججیال اور اس کی منظر پیش کر رہا ہے بشام کی. یہ چیزیں تھوڑی یہاں پہ وہ کرنی چاہیے کہ یہاں پہ جو میونسپل کمیٹی ہے یا جو بھی ہے وہ تھوڑا ایکٹیو ہونی چاہیے. جیسا بھی ہو ٹوریزم بڑھتے جا رہے ہیں، اس سال اگر 50 لاکھ آئے تو نیکسٹ سال اس سے زیادہ آئیں گے.